बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 17 फरवरी और दिन हफ्ते का वक्त तेज़ी से गुजर रहा है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास दिन बहुत कम रह गए हैं। 1 मार्च से पहले कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाएगा। इजलास में जो अरकान असम्बली हैं, जो कामयाब हुए हैं या जो कामयाब कराए गए हैं, जो जीते हैं या जो जितवाए गए हैं, वो सब जो है वो हलफ उठाएंगे और उसके बाद फिर हुकूमत साजी का जो मरला है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो बड़ी तेज़ी से दिन गुजर रहे हैं, लेकिन साथ ही अभी तक जो सूरत हाल है नून लीग के कैंप्स में वो बड़ी उसमें कन्फ्यूजन है। और आज जो खबर लीक की गई है वो खबर ये लीक की गई है कि मियां नवाज शरीफ ने इनकार कर दिया है कि हमने वफाकी हुकूमत नहीं बनानी। उसकी दो वजूहात हैं। एक उसकी वजह यह है कि पीपल्स पार्टी जो है वो ये कह रही है कि हम वोट तो देंगे प्राइम मिनिस्टर के लिए, लेकिन हम वफाकी काबीना का हिस्सा नहीं बनेंगे। एक ये मामला है क्योंकि उस पर मियां साहब को पता है कि सारा बोझ जो है वो नून लीग पर आएगा। और आप सनम ज़रीफ़ी देखिए हालात की, और ज़ाहिर है लालच वो कहते हैं ना बुरी बला है, और जब आप किसी और के लिए गड़ा खोदते हैं तो आप खुद उसमें गिरते हैं, और जब आप बदनीयती पे मबनी इक़दामात कर रहे होते हैं तो फिर आपको वो जो आप फसल बोते हैं वो आपको ही काटनी पड़ती है। मुस्लिम लीग नून ने इमरान खान की हुकूमत इसलिए गिराई थी 2022 में कि अगर हमने इमरान खान की हुकूमत ना गिराई तो इमरान खान नवंबर में जनरल फैज़ को आर्मी चीफ बना देंगे। जनरल फैज़ जो है वो 2023 में इलेक्शन में इमरान खान को 5 साल के लिए मज़ीद इक़्तिदार दिलवा देंगे और 2028 तक हमारी सियासत जो है वो ख़त्म हो जाएगी। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि इन्होंने इमरान खान की हुकूमत गिराई, इन्होंने बदनीयती पे मबनी फ़ैसले किए, इन्होंने करप्शन की लूट मार की। और अल्लाह ताला का निज़ाम देखिए कि जिनको ये डर था कि 2028 तक हमारी सियासत ख़त्म हो जाएगी, 2024 में उनकी सियासत हमेशा के लिए ख़त्म हो गई है। और इसको कहते हैं ख़त्म शुद। ये हुआ ख़त्म शुद, जो हमारी एक खातून एंकर बार बार PTI के बारे में कहती थी कि KPK से ख़त्म शुद, और KPK से PTI ने क्लीन स्वीप कर दिया है। अच्छा, अब मियां नवाज शरीफ ने इस खबर को लीक करने की एक वजह तो ये भी हो सकती है कि मियां साहब जो है वो क्योंकि नाराज़ हैं, और मियां साहब कहते हैं कि मुझे जो मानसरा से हराया गया है वो मेरे साथ बड़ी हराया क्या गया है, यानी जितवाया नहीं गया। हारे तो वो हैं, डेफिनेटली हारे तो वो यास्मीन राशिद साहबा से भी हैं, लेकिन उनको अब ये है कि मुझे वहाँ से क्यों नहीं जितवाया गया। अगर मुझे यास्मीन राशिद के हल्के से जितवा दिया गया तो उधर से क्यों नहीं जितवाया गया। अगर मुझे जिताया जाता, मैं एक इस वक्त यानी मेरे बारे में जो पूरा एक बयानी बनाया गया वो ये बनाया गया कि मैं ही मुल्क को मुश्किलात से निकालने आ रहा हूँ और मैं ही हार गया हूँ। हारे तो ये सारे हैं, लेकिन बॉसों को जिता दिया गया, मियां साहब को मानसरा से नहीं जितवाया गया। तो अब एक तो मियां साहब की इस खबर लीक करने का मकसद ये भी हो सकता है कि वो मामला फंसा हुआ है, वहाँ पे RO को तब्दील किया गया है मानसरा में, और वहाँ गड़बड़ की जा रही है कि किसी तरह से मियां साहब को उस सीट पर भी जो है वो जितवा दिया जाए। तो एक तो ये वजह हो सकती है कि एक सीट और कुछ और बातें मनवाना चाह रहे हों और इसलिए ये खबर लीक की गई है। क्योंकि देखें, अगर मियां नवाज शरीफ पीछे हट जाते हैं, नून लीग पीछे हट जाती है कि हमने वफाक में हुकूमत नहीं बनानी, फिर असम्बली तहलील होने की तरफ जाएगी। क्योंकि PTI भी कह चुकी है कि हम अपोजिशन में बैठेंगे। पीपल्स पार्टी ज़ाहिर है, पीपल्स पार्टी अगर हुकूमत बनाती है तो उनको चाहिए PTI के वोट, PTI कभी नहीं उनको देगी। नून लीग तो ख़ुद कह रही है कि हम हुकूमत जो है वो हमने हुकूमत बनानी नहीं, हमने अपोजिशन पे बैठना है। तो ये एक बड़ा इस वक्त जो है वो कन्फ्यूजन है, और ये बड़ा एक बहरान जो है वो खड़ा हो सकता है। और अगर कोई हुकूमत नहीं बनाता तो फिर सदर जो है वो असम्बली तहलील कर देंगे, और फिर ज़ाहिर है ये निगरान सेटअप जो है वो इस कंटिन्यू करेगा। लेकिन ये एक नया एक ऐसा बहरान होगा, जो मर्ज़ी कर लें, मुल्क उस वक्त तक नहीं चल सकता जब अवाम के दिए गए मैंडेट के सामने सरे तस्लीम खम करके और उनके हवाले इक़्तिदार ना कर दिया जाए अवाम ने जिनको मुंतखब किया है। ये सिलसिला ज़्यादा देर नहीं चल सकता कि लोगों को उठा के और जिस तरह से भी उनको जो भी उनके साथ किया जाए, उनको जाके मरीम की गोद में बिठा दिया जाए, गोद में डाल दिया जाए, या बिलावल की गोद में जाके डाल दिया जाए। इस तरह से ये निज़ाम, ये सिस्टम, ये हुकूमत किसी तौर पे नहीं चल सकती जिस तरह के पाकिस्तान के मुआशी हालात हैं। तो अब नून लीग की तरफ से ये खबर लिखी गई है कि मियां साहब ने कह दिया है कि जनाब हमने ब्लैकमेल नहीं होना, हमने हुकूमत नहीं लेनी। अगर तो पीपल्स पार्टी लेती है वजारतें फिर हम हुकूमत बनाएंगे, वरना हमने हुकूमत ही नहीं बनानी। दूसरी तरफ समर अब्बास साहब ने ये खबर दी है कि बहरहाल पीपल्स पार्टी जो है वो राज़ी हो गई है वजारतें लेने पर। लेकिन ये इस वक्त ख़बर जो है इन्होंने लीक की है, और अगर इनकी ये ख़बर यानी इसके पीछे कोई और मकासद नहीं है, ब्लैकमेलिंग नहीं है, फिर तो यह है कि अगर ये हुकूमत नहीं बनाते और असम्बली तहलील होती है तो फिर तो इंतखाबात ही दोबारा होंगे। तो ये एक सारी कन्फ्यूजन है। बाकी सोमवार को जो एप्लीकेशन लगी हुई है इलेक्शन कलअदम वाली, उस पर मैं तफसील से बात कर चुका हूँ, मैं उस पर तो अपनी राय दे चुका हूँ। तो बड़ी एक इस वक्त अंदर कन्फ्यूजन है। बल्कि मैं आपको ये बता दूँ कि साद रफ़ीक साहब ने भी ट्वीट किया है। ख्वाजा साद रफ़ीक साहब कहते हैं कि मौजूदा कौमी असम्बली में किसी को कतई अक्सरियत हासिल नहीं। वफाकी हुकूमत की तश्कील मुस्लिम लीग नून की नहीं, पार्लियामान में मौजूद तमाम जमातों की मुश्तरका ज़िम्मेदारी है। PTI हमायत याफ्ता आज़ाद अरकान पहल करें, पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर हुकूमत बना लें, हम मुबारकबाद पेश करेंगे।
مسلم لیگ نون کو کانٹوں کا یہ تاج اپنے سر پر سجانے کا کوئی شوق نہیں۔ میاں جاوید لطیف صاحب آج کل جو ٹویٹس کر رہے ہیں نا، وہ تاثر دے رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کو نون لیگ کو اپنا ان کو نواز شریف صاحب کو اور نواز شریف صاحب کے جو سوچ کے لوگ ہیں ان کو ہرایا ہے، وہ اشاروں کنایوں میں اسٹیبلشمنٹ پر وار کر رہے ہیں۔ میاں جاوید لطیف صاحب کہتے ہیں کہ نواز شریف کے نام پر ووٹ لینے والے جیت گئے، مگر نواز شریف کے حلقوں کو بائی ڈیزائن متنازع بنایا گیا۔ میڈیا پر تاثر دیا گیا کہ دھاندلی مسلم لیگ نون کے حق میں ہوئی، جبکہ دھاندلی پی ٹی آئی کے لیے کی گئی۔ یہ بڑا الزام ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے دھاندلی کی گئی ہے، حالانکہ میں حیران ہوں میاں صاحب یہ کیسے بات کر رہے ہیں جاوید لطیف صاحب۔ کون سا ظلم، جبر، تشدد ہے، ناانصافی ہے، زیادتی ہے جو پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہوئی؟ اس کے بعد میاں جاوید لطیف صاحب کہتے ہیں کہ اگر پی ٹی آئی اتنی زیادہ مقبول تھی تو سندھ اور بلوچستان میں اس کی مقبولیت کہاں چلی گئی؟ اور بھائی سندھ میں بھی دیکھیں کس طرح سے ان کے لوگ جیتے ہیں، ادھر سالار اور وہ سارے کس طرح سے جیتے ہیں، یہ تو الگ بات ہے کہ جو کچھ رزلٹ پھر اناؤنس کیے گئے۔ میاں جاوید لطیف کہتے ہیں کہ نواز شریف کی خاموشی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے جمہوریت کے جو خود ساختہ چیمپئن بننے کی کوشش میں نواز شریف صاحب پر الزامات لگا رہے ہیں۔ اگر نواز شریف کے متعلق 8 فروری کے حوالے سے چند حقائق سامنے رکھ دیے تو سب کی زبانیں بند ہو جائیں گی۔ خدا کرے، ایک اور ٹویٹ یہ اس سے ریلیونٹ ہے جس پہ میں بات کر رہا تھا، خدا کرے مسلم لیگ نون یہ فیصلہ کر لے کہ جس کو مرکز میں اکثریت دلائی گئی، غور کریں، خدا کرے مسلم لیگ نون یہ فیصلہ کر لے کہ جس کو مرکز میں اکثریت دلائی گئی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کو اکثریت دلائی گئی ہے، یہ کہہ رہے ہیں میاں جاوید لطیف الزام لگا رہے ہیں، دلائی گئی اسی جماعت کو حکومت بنانے کا موقع دیا جائے، اس سے ملک میں انتشار پیدا کرنے کی منصوبہ بندی ناکام ہو سکتی ہے۔ جس دن یہ فیصلہ کر لیا گیا اس کے اگلے دن بتاؤں گا کہ دھاندلی کس نے کس کے لیے کی، کس لیے کی گئی، اور 8 فروری کا ماسٹر مائنڈ کون تھا، یہ کہہ رہے ہیں میاں جاوید لطیف صاحب۔ اشاروں کرائم میں اسٹیبلشمنٹ پر الزامات کا سلسلہ انہوں نے شروع کر دیا ہے۔ تو باقی جو ہے یہ اس میں واضح ہو جائے گا 2-3 دن میں کہ پھر پیپلز پارٹی کا راضی ہو جاتی ہے، پھر تو نون لیگ بھی حکومت بنائے گی، لیکن یہ بنا لیں حکومت نہیں چل سکتی کسی صورت، اور الٹیمیٹلی عوام کے مینڈیٹ کے سامنے سر تسلیم خم کرنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ جناب کل مریم اورنگزیب صاحبہ کو لانچ کیا گیا تھا کہ آپ آ کے، اور پھر اسی طرح عطا طاہر صاحب سے پریس کانفرنس کرائی گئی، اون چودھری صاحب سے کرائی گئی کہ پی ٹی آئی کو کاؤنٹر کرنے کے لیے۔ پہلے تو میں اس فلاسفر کے عقل پہ حیران ہوں جو فلاسفر یہ سمجھتا ہے کہ اون چودھری، مریم اورنگزیب اور عطا طاہر کے پریس کانفرنس سے کوئی بیانیہ بن جائے گا۔ پہلی بات یہ ہے کہ ٹی وی اب دیکھتے کتنے لوگ ہیں، ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر ٹی وی لوگ دیکھتے بھی ہیں تو یہ وہ چہرے ہیں جن کے ریئیکشن میں لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے، لوگوں نے میڈیا کے پروپیگنڈے کو بھی مسترد کر کے اور اس کے ریئیکشن میں عمران خان کو زیادہ ووٹ ڈالا ہے۔ یہ لوگ مریم اورنگزیب صاحبہ اور عطا طاہر صاحب اگر اتنے بڑے چیمپئن ہوتے تو یہ اپنی جماعت کے قائد کے حق میں بیانیہ نہ بنا لیتے، اپنی جماعت کے حق میں بیانیہ نہ بنا لیتے۔ اون چودھری اپنی سیٹ جس طرح سے وہ جیتا ہے وہ سیٹ کنفرم اس سے جائے گی۔ تو یہ جناب پہلی تو بات یہ ہے کہ وہی ہم کوئی سیکھ نہیں رہے، ہمیں اب بھی لگتا ہے کہ عطا طاہر اور مریم اورنگزیب سے ہم بیانیہ بنوا لیں گے، ہمیں ابھی بھی لگتا ہے۔ خیر جو بھی ہے، اب مریم اورنگزیب صاحب نے اس میں بلنڈر جو کیا وہ یہ کیا کہ وہ کہہ گئی کہ فارم 45 جو پی ٹی آئی کے پاس ہیں یہ جعلی ہیں۔ اصل فارم 45 وہ ہیں جو الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر ہیں۔ الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پہ کوئی فارم 45 نہیں ہے، انہوں نے تو اپلوڈ ہی نہیں کیے۔ فارم 45 جو ہے وہ الیکشن مینجمنٹ سسٹم کے ذریعے انہوں نے اپلوڈ ہی نہیں کیے، جو پریزائڈنگ آفیسر سے ان کے پاس انٹرنیٹ نہیں تھا۔ پھر اسی طرح سے مریم اورنگزیب صاحبہ کو یہ جب ان سے سوال کیا جاتا ہے کہ آپ کے فارم 45 کہاں پہ ہیں تو کوئی جواب نہیں ہے۔ بھائی نون لیگ کے پاس تو فارم 45 ہے ہی نہیں، ان کے پاس فارم 47 ہے، ان کے پاس مینڈیٹ فارم 47 کا ہے۔ یہ پاکستان کے ساتھ بہت ظلم ہے، بہت زیادتی ہے کہ لوگوں نے مینڈیٹ کسی اور کو دیا ان کو جا رہا ہے، مسلط ان کو کیا جا رہا ہے۔ پھر یا تو کوئی اچھے لوگ ہوتے، کوئی ایماندار لوگ ہوتے، ملک کو آگے لے جانے والے ہوتے، پھر تو سمجھ بھی آتی تھی۔ چوروں ڈاکوؤں لٹیروں کے حوالے کر ملک کیا جائے گا تو اس سے مجھے تو نہیں سمجھ آتی کہ اس سے کس طرح سے جو ہے وہ استحکام جو ہے وہ آئے گا۔ تو یہ اس وقت صورتحال ہے۔ بہرحال سب سے امپورٹنٹ تو یہی ہے کہ دیکھنا ہوگا کہ میاں صاحب جو ہے وہ کیا کرتے ہیں حکومت بنانے کے حوالے سے۔ جس طرح کی وہ دھمکیاں لگا رہے ہیں وہ تو یہی لگا رہے ہیں کہ اگر پیپلز پارٹی نہیں آتی ہم بھی حکومت نہیں لیتے، اور اگر وہ نہیں لیتے پھر یہ کنفرم ہے کہ پھر یہ اسمبلیاں جو ہے قومی اسمبلی تحلیل ہوگی۔ اب قومی اسمبلی تحلیل ہوگی پھر پنجاب میں اور باقی صوبوں میں کیا ہوگا، تو ایک بڑا بحران، ہر طرح سے بڑا بحران ہے۔ نون لیگ پیپلز پارٹی حکومت بنا لیں تو بھی بحران ہے، نہیں دونوں نہیں بناتے تو اس سے بڑا بحران ہے۔ تو نون لیگ اکیلی بناتی ہے یعنی پی ٹی آئی پیپلز پارٹی کے ووٹوں سے، اور وزارتیں پیپلز پارٹی نہیں لیتی تو یہ بھی بہت بڑا بحران ہے۔ تو ہر طرح سے بحران ہی بحران ہے، اور اس کی وجہ صرف ایک ہے کہ عوام نے جن کو مینڈیٹ دیا ہے ہم ان کو مینڈیٹ ان کے حوالے کرنے کو تیار نہیں ہیں، ہم ان کا مینڈیٹ ماننے کو تیار نہیں ہیں، اور ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ چور ڈاکو لٹیرے ملک کے لیے بہتر ہیں، اور وہ جن کو عوام نے منتخب کیا عوام جاہل ہے، عوام کو پتہ ہی نہیں ہے، یہ فضول بندوں کو انہوں نے ووٹ دے دیے۔ جو یہاں پہ وفاق میں کوئی تقریباً 90 کے قریب 80 سے 90 سیٹوں پہ ڈاکہ مارا گیا ہے،
پنجاب میں بھی اچھی خاصی سیٹوں پہ 100 سے زیادہ سیٹوں پہ ڈاکہ مارا گیا. یہ صورتحال ہے, یہ حوال ہے. دیکھتے ہیں بہرحال چیزیں کس طرح آگے بڑھتی ہیں. نون لیگ کی طرف سے فائنل کوئی آ جائے گا کہ وہ حکومت بنا رہے نہیں بنا رہے وفاق میں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. الکریم ہم سب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.